अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहरीम फातिमा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज के व्लॉग में 2 से 3 टॉपिक्स पे आपके साथ बात करेंगे और तकरीबन मोस्टली जो आज का टॉपिक है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रिलेटेड ही है। सबसे पहले तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार और साबिक गवर्नर पंजाब हमाद अज़हर के वालिद मियाँ अज़हर को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जितने भी जुड़े हुए लोग हैं, अब ये तो आम बात हो गई है कि उनको कभी भी गिरफ्तार किया जा सकता है, कभी भी उठा लिया जाएगा किसी भी मुकदमे में। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी उम्मीदवार हैं, अब वो जैसे ही इंतखाबात के दिन करीब आ रहे हैं तो वो ज़रा एक दफ़ा फिर तैयारी पकड़ लें। अलग ऐसा रहा है कि कहीं से फिर एक दफ़ा वो एपिसोड स्टार्ट ना हो जाए, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को पकड़ धकड़ वाला सिलसिला जैसे पहले था, वो दोबारा के दोबारा फिर ना शुरू हो जाए। उसके बाद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने उम्मीदवारों और जितने भी कारकुनान हैं, उनको इंतखाबी मुहिम के लिए सड़कों पर निकलने के लिए ऐलान कर दिया है। और ये पैगाम इमरान खान ने पहुंचाया है चेयरमैन बैरिस्टर गौहर के थ्रू। तो जैसे हमेशा इमरान खान कहते हैं कि पुरअमन आप तरीके से बाहर निकले, उसी तरह इमरान खान ने आज भी यही बात की है कि इंतखाबी मुहिम के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी कारकुनान हैं वो सड़कों पर निकले। इससे पहले शेर अफजल मरवत साहब हैं, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंतखाबी मुहिम कैंपेन जो है वो चला रहे थे और जलसे किए जा रहे थे तहरीक इंसाफ के। मुख्तलिफ तकरीबात की जा रही थी शेर अफजल मरवत साहब की जानिब से। और उसके बाद अब मज़ीद जो कैंपेन को आगे लेकर चलेंगे, अब कारकुनान को कह दिया है कि वो भी इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लें और सड़कों पर निकलें। एट दी एंड बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लेडी वर्कर जिनका टक्कर का मुकाबला अवाम ज़रा ज़्यादा पुरजोश थी जिस मुकाबले के लिए, मरियम नवाज बा मुकाबला सनम जावेद। उनको सनम जावेद को उनका इंतखाबी निशान अलाट कर दिया गया है। एक बड़ी आप कह लें जद्दोजहद के बाद सनम जावेद का कागजात नामजदगी मंजूर हुए, उसके बाद फिर उनको इंतखाबी निशान अलाट किया गया। पहले उनके कहा गया था कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए, वो मरियम नवाज के खिलाफ इलेक्शन नहीं लड़ सकती। लेकिन अब जब उनके कागजात नामजदगी मंजूर हुए हैं तो उनको इंतखाबी निशान अलाट कर दिया गया। साथ फिर उन्होंने पैगाम भी मरियम नवाज के लिए दिया था कल के तीसरे 3 दफ़ा वज़ीर आज़म जो रह चुके हैं उनकी बेटी हैं, तो ज़रा हिम्मत पकड़े मरियम नवाज़, मेरा मुकाबला करें। और जो सनम जावेद उन्होंने ये भी बोला है कि उनकी जो इंतखाबी मुहिम है, वो कैंपेन है, वो सारी की सारी उनकी फैमिली करेगी। लेकिन अदरवाइज़ आप दूसरी साइड पे देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन कैंपेन करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालफिन खुद ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं। अच्छा जी, एक एक करके इन सब चीज़ों पर बात करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर लें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। सबसे पहले बात कर लेते हैं जो इमरान खान ने पैगाम भेजा है चेयरमैन बैरिस्टर गौहर के थ्रू अपने उम्मीदवार और कारकुनान के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने उम्मीदवार और कारकुनान को इंतखाबी मुहिम के लिए आज से सड़कों पर निकलने की हिदायत जारी कर दी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पार्टी के हामियों, कारकुनान और टिकट होल्डर से मुतालबा किया है कि वो अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ करने के लिए हर हल्के में अवामी इज्तिमा मुनक्किद करे। इस हवाले से अपने एक पैगाम में चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने कहा कि मुल्क भर में पावर शो मुनक्किद करने की हिदायत जो है वो इमरान खान की तरफ से आई है कि एक जिस तरह इमरान खान जब होते थे तो एक प्रॉपर जलसा किया जाता था और वो तकरीबन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पावर शो होता था। और जिस जगह पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना जलसा मुनक्किद करती थी उसमें पाँव रखने की जगह नहीं होती थी, इतनी आवाम निकलती थी। इसी तरह इमरान खान ने कहा कि इंतखाबात से पहले एक पावर शो जो है वो मुनक्किद किया जाए और हर हल्के से, हर जगह से उम्मीदवार और कारकुनान आए और पता लग जाएगा उस पावर शो के बाद कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या रिजल्ट है और आइंदा आने वाले आम इंतखाबात ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस जगह पर रिलाई कर रही है। इनका कहना है कि इंतखाबात के लिए पुरअमन मुहिम पर शहरी का कानून और आईनी हक है। वही बात हमेशा से एक ही बात जो खान साहब करते हैं और कप्तान करते हैं, पुरअमन का लफ्ज़ ज़रूर इस्तेमाल करना होता है उन्होंने। आइंदा आने वाले ये ना हो कि आइंदा आने वाले दिनों में ये कह दिया जाए कि इमरान खान ने अडियाला जेल से बैठे ही अपने कारकुनान को पैगाम पहुंचाया था कि वो इंतखाबी मुहिम के लिए सड़कों पर निकले और वो फिर उसके बाद इमरान खान का कहने का मतलब कुछ और होता है। उसके बाद जब कुछ ऐसा अनहोनी वाक़या हो जाता है देन उसको मज़ीद उस स्टेटमेंट को दूसरे लफ्ज़ों में इस्तेमाल कर लिया जाता है कि इमरान खान ने इश्तियाल दिलाया, अवाम का माइंड सेट चेंज किया, इस तरह करके। लेकिन इमरान खान ने वाज़ह कर दिया है कि लोग पुरअमन तरीके से बाहर निकले, ये लोगों का हक है, आईनी हक है। फिर मजीद उन्होंने बोला कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अवामी हिमायत को मुतहर्रिक करने और इसका पैगाम अवाम तक पहुँचाने का मुसावी हक देने का पाबंद है
اور مزید جو پھر ایک انہوں نے پیغام دیا، انہوں نے کہا کہ ہر حلقے کو امیدوار کو چاہیے کہ وہ اپنے انتخابی نشان کی تشریح کرے تاکہ لوگ جان سکے کہ ہم نے کس کو ووٹ دینا ہے۔ اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے جو جتنے بھی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں ان میں سے ایک نے ایک ایپ تیار کی ہے کہ اگر آپ کے پاس آپ اپنی جگہ پر کھڑے، آپ حلقے میں موجود ہیں جس جگہ پہ آپ نے جا کے ووٹ ڈالنا ہے اور آپ کے پاس نیٹ نہیں ہے، تو آپ آف لائن بھی اس ایپ کے تھرو دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے حلقے کا جو امیدوار ہے وہ کون ہے اور اس کا انتخابی نشان کیا ہے۔ مطلب اگر آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے کسی امیدوار کو ووٹ دینا ہے اور آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے وہ امیدوار کا انتخابی نشان کیا، تو آپ اس ایپ کے تھرو دیکھ سکتے ہیں۔ تو اسی بات پر عمران خان نے کہا کہ آپ لوگوں میں جا کر بتائیں کہ آپ کے امیدوار کا انتخابی نشان یہ ہے، تاکہ لوگ جو 8 فروری کو ایزی ہو کے اور ریلیکس ہو کے ان کو پتہ ہو، وہ آگاہ ہو کہ ہم نے اس 8 فروری کو جا کر اس پر مہر لگانی ہے اور ہم نے اس کو ووٹ دینا ہے۔ اچھا جی، پھر بات کر لیتے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کی سوشل ایکٹیوسٹ ہیں صنم جاوید، ان کے لیے ایک اچھی خبر، اور وہ بڑی پر امید ہے، ایکسائٹمنٹ کا شکار ہے، جیسے آپ کہہ لیں کہ مریم نواز کے خلاف الیکشن لڑنے کے لیے اور کوئی خوف ان کے چہرے پر نظر نہیں آتا۔ آپ دیکھ لیں وہ الٹا مریم نواز کو پیغام دے رہی ہوتی ہیں کہ آپ 3 دفعہ وزیر اعظم جو رہے ہیں، ان کی بیٹی ہیں، تو ذرا ہمت کریں، ڈٹ کر مقابلہ کریں۔ ابھی تک دیکھ لیں آپ صنم جاوید کی جانب سے کوئی الیکشن کمپین نہیں کی گئی، لیکن آپ سرویز کریں، آپ عوام سے جا کے پوچھیں آپ مریم نواز کو ووٹ دیں گے یا صنم جاوید کو۔ موسٹلی لوگ کہتے ہیں کہ صنم جاوید کو دیں گے بھائی، کیونکہ وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کھڑی ہوئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ صنم جاوید کو 2 قومی اور 1 صوبائی حلقے میں الیکشن لڑنے کی انتخابی نشان جو ہے الاٹ کر دیے گئے ہیں۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد آزاد امیدوار صنم جاوید خان کو ریٹرننگ افسروں نے 2 قومی اور 1 صوبائی حلقے میں الیکشن لڑنے کی جو انتخابی نشان الاٹ کی ہیں۔ ریٹرننگ افسران کی جانب سے حلقہ NA 119 سے جو ریکٹ اور NA 120 سے تصویر والا فریم جو ہے وہ صنم جاوید کو الاٹ کیا گیا۔ 2 نشان ہیں، ایک ریکٹ ہے اور تصویر والا فریم۔ تو جتنے بھی لوگ ہیں جن کے حلقے NA 119 اور NA 120 بنتا ہے، وہ یہ سن لیں کہ انہوں نے ووٹ اگر دینا ہے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار صنم جاوید ہیں وہ، اور ان کا جو انتخابی نشان ہے وہ ریکٹ اور تصویر والا فریم ہے۔ PP 150 سے تکیے کا انتخابی نشان الاٹ کیا گیا ہے، اور حلقہ NA 119 سے صنم جاوید کے مقابلے میں مریم نواز ہے، مطلب کانٹے کا مقابلہ پڑنے والا ہے NA 119 سے۔ تو NA 119 جن کا حلقہ ہے وہ دھیان سے سن لیں کہ ان کی امیدوار پاکستان تحریک انصاف سے صنم جاوید ہیں اور ان کا انتخابی نشان ریکٹ ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ 8 فروری کو سب سے زیادہ جو انتظار ہوگا وہ NA 119 سے لوگوں کو انتظار ہوگا بامقابلہ مریم نواز، بامقابلہ صنم جاوید۔ سپریم کورٹ کے جج منیب اختر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے صنم جاوید کے جو ہے کاغذات نامزدگی مسترد کیے تھے، اور اس کے بعد مسترد کیے جانے کے خلاف اپیلوں پر سماعت کی تھی۔ انہیں 3 حلقوں میں الیکشن لڑنے کی جو پھر اس کے بعد حکم بھی جاری کر دیا گیا تھا۔ حلقوں میں 3 حلقے NA 119، NA 120 اور PP 150 سے وہ حصہ لے رہی تھی، جس کے بعد ان کا ایک پیغام بھی سامنے آیا جس میں انہوں نے بولا کہ مریم نواز کو بتا دوں میں میدان میں آ گئی ہوں، میری انتخابی مہم میری فیملی چلائے گی، مریم نواز کا مقابلہ میرے لیے عوام کرے گی، مریم نواز کا مقابلہ میرے لیے عوام کرے گی۔ مریم نواز نے ہمیشہ ویڈیو ریکارڈنگ کی سیاست کی ہے، جب ان پر برا وقت آتا ہے تو وہ باہر بھاگ جاتی ہیں، یہی بات۔ اور یہ مطلب ایک وہ آپ ان کی جتنے بھی کلپس دیکھ لیں جب وہ جیل ان کی سماعت ہوئی تھی وہ جلاؤ گراؤ کے کیس میں، تو تب بھی وہ بڑی کانفیڈنٹ تھی اور اب بھی وہ بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہیں۔ اور کمپین کی آپ دیکھیں تو اگر انہوں نے کہا ہے کہ ان کی فیملی ان کی الیکشن جو کمپین ہے وہ کرے گی، لیکن ان کو ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ پہلے بڑی مطمئن ہے۔ اب ایٹ دی اینڈ بات کر لیتے ہیں جو حماد اظہر کے والد سابق گورنر پنجاب میاں اظہر ہیں، ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ لاہور سے قومی اسمبلی کے حلقہ NA 129 سے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار اور سابق گورنر پنجاب اور سینئر سیاستدان میاں اظہر کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ ٹویٹر پر انہوں نے ایک پیغام میں سابق وفاقی وزیر حماد اظہر نے کہا کہ میرے 80 سالہ والد کو گرفتار کر لیا گیا ہے، وہ اپنی جمہوری اور آئینی حق کے مطابق ریلی کی قیادت کرنا چاہتے تھے، لیکن پاکستان آج ایک مکمل فاشسٹ ریاست بن چکا ہے جس میں انسانی حقوق یا قانون کی حکمرانی صفر ہے۔ نواز شریف اور ان کی بیٹی ملک کو برباد کر رہے ہیں۔ صرف اس لیے پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی کارکنان ہیں ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے کہ وہ الیکشنز کمپین نہ کر پائے۔ وہی بات پاکستان تحریک انصاف کے آپ کارکنان کو جتنا مرضی روکیں کہ وہ الیکشنز کمپین نہ کر پائیں، پاکستان تحریک انصاف کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ الیکشنز کمپین نہیں بھی کریں گے، جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دینا ہے انہوں نے دینا ہی دینا ہے۔ تو وہی بات حماد اظہر صاحب نے کی ہے
کہ ان کے والد جو ہے وہ ایک ریلی کی قیادت کرنا چاہتے تھے، جس کی وجہ سے پھر ان کے پولیس نے ان کو گرفتار کر لیا ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف والوں کے لیے کبھی جو ایک ٹائم پیریڈ ہے، ٹائم ڈیوریشن ہے، وہ اچھا ثابت ہوتا ہے، کبھی تھوڑا سا مشکل وقت پاکستان تحریک انصاف والوں پر آ جاتا ہے۔ باقی دیکھتے ہیں کہ 8 فروری کا دن کس پارٹی کا پلڑا بھاری رہتا ہے اور کون سی پارٹی اس دن لیڈ کرے گی۔ اپنی رائے سے بھی ہمیں ضرور آگاہ کیا کریں کومنٹ سیکشن میں۔ یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ، آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔